آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز۔ موٹروے پولیس کی بڑی کاروائی، پشاور سے چوری ہونے والی گاڑی چارسدہ کے قریب سے برامد۔ ایڈوکیٹ عابد حسین نے موٹروے پولیس کو سراہا۔ اٹک شہر والے سارے لوگ مجھے جانتے ہیں، عابد صدیقی، میرے پاس ایک پرانی گاڑی ہے، سب کو وہ بھی پتا ہے۔ تو وہ گاڑی آج رات کو چوری ہو گئی تھی اور یہاں چارسدہ کے قریب موٹروے پولیس والوں نے وہ برامد کر لی ہے، اور اتنے اچھے طریقے سے انہوں نے مجھے اطلاع بھی دی ہے، محفوظ کیا ہے، وہ ساتھ میں رہنا ہے، اور اتنے جلدی انہوں نے گاڑی میرے حوالے کی ہے کہ میرے دل سے دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میں کیونکہ مزید کامیابیاں دے۔ اور یہ ڈی ایس پی صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے، انہوں نے بھی ذاتی دلچسپی لی ہے، اور اللہ پاک کے فضل کرم سے گاڑی مجھے مل گئی ہے۔ پیٹرولنگ موٹر وے پولیس افسران نے موٹر وے چارسدہ کے قریب ایک رولا گاڑی کو سڑک کے کنارے کھڑے دیکھا۔ قریب پہنچنے پر پتا چلا گاڑی کا فرنٹ ٹائر تکنیکی وجوہات کی بنا پر خراب ہے۔ موٹر وے پولیس افسران نے گاڑی کے آس پاس کسی کو نہیں پایا تو شک کی بنیاد پر گاڑی کی تلاشی لی گئی، جس پر گاڑی سے ایڈوکیٹ عابد حسین کا وزٹنگ کارڈ برامد ہوا۔ جن سے رابطہ کیا گیا تو پتا چلا یہ ان کی گاڑی ہے اور گزشتہ رات چوری ہوئی ہے۔ ان اطلاعات کی بنیاد پر موٹر وے پولیس نے مذکورہ گاڑی کو حفاظتی تحویل میں لے لیا۔ موٹر وے پولیس نے تمام قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے گاڑی مالک کی موجودگی میں ڈسٹرکٹ پولیس کے حوالے کر دی۔ کیمرہ مین جاوید ملک کے ساتھ شہزاد ملک، روشن پاکستان نیوز، اسلام آباد۔